السلام علیکم ناظرین، میں ہوں زین العابدین اشرفی اور آپ ہیں ہمارے چینل اسٹوری آف اولیاء اللہ پر۔ تو دوستو، آج پھر میں حضرت شیخ سید محمد بدیع الدین احمد جندہ شاہ مدار رحمۃ اللہ علیہ کے ایک اور چلہ مبارک کے ساتھ حاضر خدمت ہوں۔ دوستو، حضرت بدیع الدین احمد جندہ شاہ مدار 282 ہجری میں ہندوستان کے جانب تشریف لائے۔ آپ کے ہندوستان کے جانب تشریف لانے کے بعد ایسا کوئی قصبہ صوبہ باقی نہیں جہاں پر آپ نے عبادت و ریاضت نہ کری ہو۔ یقیناً دوستو، حضرت بدیع الدین جندہ شاہ مدار رحمۃ اللہ علیہ کے بہت سے چلے یعنی کہ عبادت گاہ جہاں پر بیٹھ کر آپ نے اللہ کی عبادت کری ہے، ایسے بہت سے مقامات آج یہاں پر موجود ہیں جن کا تذکرہ ہمارے چینل اسٹوری آف اولیاء اللہ پر ہو رہا ہے، اور وہ تمام لوگ حضرت بدیع الدین احمد جندہ شاہ مدار کے چلے یعنی کہ ان نشانات کو ہم تک پہنچا رہے ہیں۔ تو میں ان سبھی بھائیوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، اور یقیناً دوستو، حضرت بدیع الدین احمد جندہ شاہ مدار کے ان چلوں سے، اس عبادت گاہوں سے آج دنیا کے تمام لوگ فیض حاصل کر رہے ہیں۔ تو دوستو، آج جو چلہ ہم تک پہنچا ہے وہ چلہ تنڈالزا روڈ وڑودرا گجرات سے آیا ہے، جو کہ وہیں کے ایک باشندے نے ہمیں بھیجا ہے اور انہوں نے اپنا نام لینے سے منع کر دیا ہے۔ تو میں اپنے اس بھائی کا بھی تہہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے مجھے اپنے موبائل پر اس ویڈیو کو اتارا اور بھیجا ہے، اور اس چلے کی دیکھ ریکھ کرنے والے دو خادم بھی ہیں جن کا نام دیوان الیاس شاہ اور دیوان حاجی سکندر شاہ ہے۔ وہ لوگ یہاں پر حضرت بدیع الدین احمد جندہ شاہ مدار کے اس چلے کی دیکھ ریکھ کرتے ہیں۔ تو آئیے دوستو، حضرت بدیع الدین جندہ شاہ مدار کے اس چلے یعنی عبادت گاہ کی زیارت کرتے ہیں۔ المدد یا مدار سار ولیوں کے تاجدار، المدد یا مدار تم ہو محبوب پروردگار، المدد یا مدار کہ ہم پریشان ہیں اور مہمان ہے، آپ تو سارے عالم کے سلطان ہیں، ہم غیر ممکن طلب غیر سے ہم کریں، آپ مرقد میں خود جلوہ سامان ہیں، آپ ہی غم سبھی کے بار ہے، آپ دین محمد کی پہچان ہے، مانگتے ہیں وسیلے سے جو آپ کے بس وہی لوگ سچے مسلمان ہیں، گلشن دین کی فصلیں بہار، المدد المدد یا مدار، راغ میں آسرا کون ہے میرے درد جگر کی دوا کون ہے، میں ہوں بیمار غم اور شفا کون ہے، قطب دین ایک تمہارے سوا کون ہے، تم نے مردوں کو بھی زندگی بھی دل کی پکار، المدد المدد یا مدار، نعرے تکبیر نعرے رسالت دم مدار دم مدار، مسلک امام اعظم فرزان مدار العالمین فرزان مدار العالمین عرس حضور نقی میاں جناب شجر علی صاحب قبلہ، المدد المدد یا مدار۔ اشعار پر غور کریں، آواز کی طرف کہ مصدر سلسلہ گئے، کہ مصدر سلسلہ ہے رسول خدا، کس کی جرت مٹائے جو یہ سلسلہ، ہند میں ہند
سے بی کا گلشن کھلا سب کوئی ایمان تو آپ ہی